السلام علیکم. تو جی دوستو، تو ابھی یہ آپ کے لیے ایک اور زیارت مدینہ میں، بہت ہی امپورٹڈ زیارت ہے، یہ بہت اہمیت کی حامل ہے. یہ ہے جی بیر غرس، یہ وہ کنواں ہے جی جس کا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پانی پیا تھا اور حکم دیا تھا کہ میری وفات کے بعد مجھے اس کنویں کے پانی سے غسل دیا جائے. تو ماشاءاللہ یہ اوپن ہے، پانی بھی اس میں ہے، لوگ پانی بھی یوز کرتے ہیں اور پیتے بھی ہیں، تو یہ کھلا ہوا بھی ہے. یہ بھی بالکل مسجد جمعہ کے پاس ہی ہے، زیادہ دور نہیں ہے. تو چلیں جی آپ کو انشاءاللہ اس کی بھی زیارت کرواتے ہیں. کدھر کدھر ہے نا نا پاکستان پاکستان گڈ مال. تو جی پیارے دوستو، ماشاءاللہ آپ نے دیکھا ہم نے پانی بھی لیا ہے اس کنویں کا، اور ٹھنڈا بھی ہے گرم بھی ہے، تو اس پانی کو پیتے بھی ہیں اور ساتھ دعا بھی کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو یہاں ضرور لے کے آئے، اور ہر ویڈیو کی طرح ویڈیو کو لائک ضرور کر دیا کریں. اور چلیں اب چلتے ہیں پھر انشاءاللہ جی نیکسٹ زیارت کی طرف.